حاج كي سبحان الله سبحان الله. إبل بجا شامو أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. اللہ فرماتا ہے کیا تم دیکھتے نہیں ہم نے اونٹ کو کیسا بنایا کیسا تخلیق کیا. کمان ان خیشامو ان خیاشو دھول سمنسو موزے لکباب سٹور دسو بوس ان سمنسو دلو لکباب سٹور دسو بوس. سبحان اللہ لی موز پیکان جی پا گئے نائی تکالی دے دھول اللہ تبارک و تعالیٰ سو خیاشو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. کیا بات.